فرماتے ہیں متعلقہ حاصلات تعلم کے حوالوں کے ساتھ مشق زبان شناسی اور لکھائی کے کچھ اہم پہلوؤں کی طرف۔ نظم میں موجود خیالات کو مکالمے کی شکل میں لکھنا، صفحہ نمبر 103 پر، یہ تخلیقی لکھائی کے تحت ہے۔ یہ آپ کو طلبہ کی حوصلہ افزائی تو کریں، حاصل تعلم اس کا ہے کہ طلبہ خط، درخواست اور مکالمہ لکھ سکیں۔ پہلے تو آپ محترم ٹیچر طلبہ کو بتائیں کہ مکالمہ کیسے لکھا جاتا ہے۔ اردو میں کتاب میں اتنے مکالمے نہیں ہیں، لیکن انگریزی میں بہت مکالمے ہیں۔ اگر طلبہ ذرا طویل مکالمہ لکھنا چاہیں تو انہیں کاپیوں میں لکھنے دیں، یہ جو کتاب میں وہ لکھیں گے ان کو آپ ہدایات دیں پہلے کیسے لکھنا ہے، اور پھر ان کا مکالمہ دیکھیں، اور جو ضروری تصحیح ہے، اصلاح ہے، وہ آپ ضرور کر دیں۔ یہ سیشن یہاں تک ہی۔ محترم ٹیچر، آپ کی سماعت کا شکریہ۔ اللہ حافظ و ناصر۔